एग्रीकल्चर से रिलेटेड तमाम मालूमात और हर किस्म के पौधों की देखभाल और इनकी अफजाइश के तरीके जानने के लिए सब्सक्राइब करें नेचुरल गिफ्ट चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको डेली बेस पर हर न्यू आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ कि खुशी हों और बागबानी के कामों में खूब दिल लग रहा होगा आपका। मेरे दोस्तों, मैं कभी कभी वीडियो का विचार आप लोगों से शेयर करता हूँ, मगर हर वीडियो में नहीं। और मेरी आज की वीडियो का टॉपिक जो है कि बैंगन के प्लांट की केयर कैसे करनी है। केयर यानी कि ये प्लांट आपको काफ़ी फ्रूट दे सके। तो दोस्तों, ये देखिए मेरे पास ये बैंगन के कुछ प्लांट्स हैं। इनको मैंने इनके सीड जो है मैंने गमले में उगाए थे इनकी पनीरी को, तो बाद में क्यारी में मैंने इनको शिफ्ट कर दिया था। ये तकरीबन 20 बीज थे जो गमले में मैंने उगाए थे, तो 5 इनमें डेड हो गए और ये तकरीबन अब मेरे पास 15 प्लांट बचे हैं। इनको मैंने इसी क्यारी में फील्ड सॉइल जिसमें मैंने यूज़ की थी, ये इस क्यारी में फील्ड सॉइल है जो मैं खेतों से लेकर आया। इसमें सिर्फ गोबर मिक्स है। अभी देखें ये ऊपर वाला हिस्सा काफ़ी ड्राई हो रहा है, हालांकि 2 दिन पहले मैंने इनकी गुडाई की थी। आज मैं इनकी गुडाई नहीं करूंगा क्योंकि आज जुमेरात है और कल जुमा, और जुमे को ही मैं इनको हर 7 दिन बाद पानी देता हूं। मगर अब गर्मी आ चुकी है, शदीद गर्मी मज़ीद आएगी, तो इसी वजह से अब हफ्ते में यानी कि 7 दिनों में मैं इस क्यारी को 2 बार पानी दिया करूँगा, क्योंकि हफ्ते के दौरान ये काफ़ी ड्राई हो जाती है। एक दफ़ा पानी अभी इसको कम पड़ रहा है। तो दोस्तों, इस प्लांट के बारे में थोड़ा सा तारफ़ करवाता चलूँ। ये बैंगन का प्लांट जैसे भिंडी के प्लांट को काफ़ी सालों तक वो चल सकता है अगर उसकी केयर की जाए। तो ये बैंगन का प्लांट भी अगर इसकी केयर की जाए तो ये काफ़ी सालों तक जो है चल सकता है, बशर्ते कि अच्छे तरीके से इसकी केयर की जाए। ये वैरायटी जो मैंने लगाई थी, ये गोल बैंगन है। एक लंबे जो बैंगन होते हैं ये गोल हैं। इस प्लांट को ज़्यादा कायम देर तक बरकरार रखने के लिए क्या क्या इक़दाम करने चाहिए, तो ये तरीका जो नेक्स्ट टाइम मैं वक्फा से इस मेथड की वीडियो भी अपलोड करता रहूँगा। यानी कि जब ये प्लांट इस स्टेज पर पहुँच जाए कि इसको कई साल तक बरकरार रखने के लिए जो टिप्स एंड ट्रिक्स होते हैं, इनकी वीडियो भी अपलोड करता रहूँगा। दोस्तों, जैसे आपको पता होगा ये बैंगन जो है तकरीबन हर तरह की ज़मीन में, हर तरह की मिट्टी में हो जाता है, और साल में 12 महीने में इसको 3 बार काश्त किया जा सकता है। पहली काश्त जो है वो आप जनवरी फरवरी में कर सकते हैं, दूसरी जून जुलाई में, और तीसरी नवंबर सितंबर में। तो इसको मैंने फरवरी में काश्त किया था। ये देखें ये फूल निकल रहे हैं और ये इसके जो हैं इसके भी फूल बनेंगे। अभी छोटा सा ही प्लांट है, ये देखें। मेरा ख्याल 6 इंच इसकी जो हाइट है 6 इंच की होगी। बहुत छोटा प्लांट है, इसके फिर भी फूल निकल आए हैं। इसके अलावा हर तरह की ज़मीन के अलावा ये तकरीबन हर किस्म का मौसम बर्दाश्त कर लेता है ये प्लांट। तो अगर पानी की बात करें तो इसको ओवर वाटरिंग बिल्कुल पसंद नहीं है, इसलिए इसके लिए फार्मर इसको खेतों में खैली बनाकर लगाते हैं। यानी कि ये मैंने क्यारी में खैली तो नहीं बनाई, जिसको पंजाबी में वट बोलते हैं, यानी कि ऊंचाई वाली जगह, वो खैली बनाकर ये प्लांट लगाए जाते हैं ताकि इसकी रूट को मुनासिब पानी मिल सके। खैली में लगाने का फ़ायदा ये होता है
اس کی روٹ صرف روٹ تک پانی ہی پہنچتا ہے، مناسب پانی پہنچتا ہے، اس سے اوور واٹنگ نہیں ہوتی۔ یہ دیکھیں اس کی ابھی میں نے اس کی گڈائی یہ کیسے ڈرائی ہو رہی ہے۔ تو آج تو میں پانی نہیں لگایا، کل جمعہ ہے، کل میں اس کو پانی لگاؤں گا اور ہفتے میں اس کو میں 2 بار پانی دینا شروع کروں گا۔ تو دوستو اس کی اچھی کیئر کے لیے ضروری ہے اس پلانٹ کی ہر 15-20 دن بعد آپ گڈائی لازمی کرنی ہے۔ آپ نے اس کی گڈائی لازمی ہے ہر 15-20 دن بعد۔ یہ دیکھیں یہ صرف کیئر کی وجہ سے ہی، حالانکہ چھوٹے سے 6 انچ لمبائی ہے، ان پر فلاورنگ ہو رہی ہے۔ یہ دیکھیں پھول، یہ پھول آگے سے آہستہ آہستہ سوکھتا جائے گا اور پیچھے سے یہ جو اس کا ہے یہ فروٹ یہ بنتا جائے گا۔ اور اس کی کیئر میں سب سے امپورٹنٹ بات یہ میں بتاتا ہوں کہ ٹماٹر، مرچ اور بینگن یہ 3 جو سبزیاں ایسی ہیں کہ ان پر کیڑے تو اٹیک کرتے ہیں مگر ان میں کچھ وائرس اور بیماریاں بھی ہوتی ہیں۔ تو میرے ویورز، ہزاروں ویڈیوز ان سبزیات کے بارے میں نے انٹرنیٹ پر دیکھی ہیں، مگر اور ان کی کیئر کا بھی بتایا جاتا ہے، مگر کبھی کسی نے یہ نہیں بتایا کہ ان سبزیات کو گھر میں ان سبزیات کو اگا کر ان سے فروٹ لینا بہت ہی مشکل کام ہے۔ کیوں مشکل ہے؟ تو چلیے آج نیچرل گفٹ چینل آپ کو بتائے گا۔ جیسا کہ میں نے بتایا کہ خاص کر ان 3 سبزیات ٹماٹر، مرچ اور بینگن، ان پر جو بیماری آتی ہے وہ کیڑوں سے ہی وائرس آتا ہے۔ گھر پر جو سبزیات ہم اگاتے ہیں ان پر اکثر سپرے نہیں کیا جاتا، جس کی وجہ یہ ہے کہ سپرے زہریلی ہوتی ہے، وہ پوائزن ہوتی ہے، اور اکثر لوگوں کے گھروں میں چھوٹے بچے بھی ان کے پتوں کو سے نقصان لے سکتے ہیں، گھریلو جانور بھی ہوتے ہیں۔ اور دوسری وجہ یہ ہے کہ یہ سپرے مہنگے ہونے کی وجہ سے کچھ لوگ اس کو اگنور کر دیتے ہیں۔ تیسری وجہ یہ ہے کہ ہم نہیں چاہتے کہ ہم اپنے گھروں میں اگی ہوئی سبزی پر زہریلی سپرے کریں۔ نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ان پلانٹ پر فروٹ تو لگ جاتا ہے مگر بہت کم، اور اس کی نسبت جو کھیتوں میں کافی اچھا رزلٹ ملتا ہے، کیونکہ ان کھیتوں میں جو یہ سبزیاں اگائی جاتی ہیں فارمر لوگ اگاتے ہیں۔ تو دوستو ان سارے جھنجھٹ سے بچنے کے لیے آپ لوگ میری نیم سپرے، جو نیم کی سپرے پتوں کی اور گوبر لیکوڈ سپرے والی ویڈیو ضرور دیکھیں۔ میں نے اس کا لنک ڈسکرپشن میں دے دیا ہے۔ ان ویڈیو میں میں نے بڑی تفصیل کے ساتھ گھریلو پیمانے پر آرگینک سپرے تیار کرنا بتایا ہوا ہے۔ یہ سپرے کارآمد بھی ہیں اور زہریلی بھی نہیں ہیں۔ اب یہ دیکھیں میں یہ وہی ان پر نیم کے پتوں کی سپرے کروں گا، تو دوسری سپرے میں بالکل نہیں کروں گا، وہ میرے پاس ابھی پڑی ہوئی ہے نیم کے پتوں کی سپرے جو میں نے تیار کی تھی، آپ کو ویڈیو دکھائی تھی۔ اور جو گوبر لیکوڈ سپرے تھی وہ آپ ضرور کریں اس کو، اس سے یہ ہوگا کہ وہ NPK فولیٹ سپرے کا کام بھی دے گی اور بہت اچھا رزلٹ ملے گا۔ اور اگر آپ کے چھوٹے بچے یا پیٹ مطلب کہ گھر میں پالتو جانور مویشی نہیں ہیں تو آپ کوئی سا بھی اچھا سپرے، کراٹے ہو گیا، میلاتھین ہو گیا، وہ اس کو لازمی کریں۔ سپرے کے بغیر اس سے فروٹ لینا بہت ہی مشکل کام ہے۔ یہ میں آپ کو دوبارہ ریپیٹ کر دوں، یہ سپرے کے بغیر اس سے جو فروٹ لینا بہت ہی مشکل کام ہے۔ اور اب بات کریں کہ سپرے ان پر کب کرنا چاہیے، تو میں آج آپ کو یہ بھی بتاتا ہوں۔ جیسے یہ ابھی ان پر فلاورنگ ہو رہی ہے، یہ دیکھیں، تو جیسے ہی ان پر فلاورنگ شروع ہو تو آپ کو چاہیے کہ ہر 7 دن پر ان پر سپرے شروع کر دیں، جب تک اس کو فروٹ نہیں لگتا، چاہے اس پر کیڑے یا بیماری اٹیک کریں یا نہ کریں۔ آپ نے ہر سبزی پلانٹ کے پھول نکلنے پر سپرے کا استعمال شروع کر دیں، خواہ وہ سپرے آرگینک ہو یا مارکیٹ کا سپرے۔ اور یہ نہیں سوچنا کہ جب ان پر بیماری اٹیک کرے تو تبھی سپرے کریں گے۔ اوکے، تو دوستو یقیناً آپ میری تمام باتیں بہت اچھی طرح سمجھ گئے ہوں گے اور ویڈیو بھی آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ کوئی بات نہ سمجھ آئے تو ویڈیوز میں کمنٹس کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کی گھنٹی
کو دبائیں تاکہ ایگریکلچر سے ریلیٹڈ انفارمیشن کی ویڈیو آپ کو ملتی رہیں۔ تو اوکے، تو بائے، ملتے ہیں اگلی انفارمیشن کے ساتھ، کسی اور انفارمیشن کے ساتھ۔ اس وقت تک آپ سے اجازت چاہتا ہوں، بائے۔